अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। मैं हूं अली डार और मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं, एनालिस्ट मौजूद हैं, बैरिस्टर साद रसूल साहब और आमिना शेख साहिबा भी हमारे साथ मौजूद होंगी आज। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता में ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी थम नहीं पा रही। दोनों ममालिक की जानिब से हमले और जवाबी कार्रवाई का सिलसिला जारी है। इन गैर मामूली हालात में OIC का अहम इजलास तुर्की के शहर इस्तांबुल में हुआ है। नाज़रीन, इजलास के दौरान न सिर्फ ईरान में जो हालिया कशीदगी है उसका तफसीली जायजा लिया गया है, बल्कि ईरान और इसराइल के दरमियान जो बढ़ता हुआ तनाव है, जो गजा पर इसराइली हमलों के हवाले से खसूसी सेशन है, वो भी मुनक्किद हुआ है। इस इजलास में तुर्की के जो वज़ीर ख़ारिजा हैं, उनका कहना था कि इस वक्त मामला सिर्फ गजा या ईरान का नहीं है, बल्कि मामला इसराइल को रोकने का है। पाकिस्तान की जानिब से इसहाक डार ने ईरान इसराइल कशीदगी पर सख्त मौक़िफ़ अपनाया और कहा कि पाकिस्तान सफारतकारी और इस्लामी यकजहती के असूलों पर कायम है। इसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और जो अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा हैं मार्को रूबियो, उनके दरमियान भी टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तान ने मशरिक़ वुस्ता में अमन की हर कोशिश में तामीरी किरदार अदा करने की पेशकश कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान ईरान के साथ अपने जो करीबी ताल्लुकात हैं वो खित्ते में क़याम में किरदार अदा करता रहेगा उस हवाले से। जबकि दूसरी तरफ जो अमरीकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने एक चौंका देने वाला स्टेटमेंट दिया, बयान जारी किया है। इसराइल ईरान की जो जौहरी तंसीबात है मुकम्मल तौर पर तबाह करने की सलाहियत नहीं रखता, इनका स्टेटमेंट सामने है। उन्होंने मजीद कहा है कि ईरान के खिलाफ ज़मीनी फ़ौज भेजने का इम्कान आखिरी ऑप्शन होगा। इसमें सवाल अब ये पैदा होता है कि क्या अमरीकी सदर इस जंग में बराह रास्त शामिल हो जाएंगे और ईरान और इसराइल के दरमियान जो जंग होने जा रही है, जो मज़ीद जो कशीदगी सूरत हाल है जो बढ़ रही है, उसका मुस्तकबिल अब क्या होगा? क्या ये ज़मीनी जंग होगी या नहीं होगी? बहुत सारी चीज़ें इसी पर आज हम बात करेंगे। इस हवाले से जो प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, हमारे जो एनालिस्ट मौजूद हैं। बैरिस्टर साद रसूल साहब, आगाज़ में आपसे करूँगा। मैं देख रहा हूँ कि इस मामले पर आप भी खासे एक्टिव हैं, एक्स के ऊपर आपके खासे आपका मौक़िफ़ मैं देखता रहता हूँ, फॉलो करता हूँ मैं आपको। बैरिस्टर साहब, ये कहिएगा कि अब जो जंग इस वक्त जारी है ईरान और इसराइल के दरमियान, उसमें अब हर कोई सवाल ये कर रहा है, जानना ये चाह रहा है कि इसका मुस्तकबिल क्या है? क्या यूनाइटेड नेशन कोई किरदार अदा कर सकता है? OIC किरदार अदा कर पाएगा? पाकिस्तान इसमें क्या रोल प्ले कर सकता है? कोई और जो कंट्री है, रशिया है, चाइना है, वो इसमें इंटरवीन कर सकते हैं किसी तरह से? या फिर बिलाखिर अमेरिका के पास ही सुपर पावर है, डोनाल्ड ट्रंप ही हैं जो शायद वो इस जंग को रोक पाएंगे या कोई हल निकाल पाएंगे, या फिर वो शायद बराह रास्त इस जंग में कूद भी सकते हैं? आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है? अली, इससे पहले कि जवाब दें, ये एक्स पे एक और भी जंग लड़ते रहते हैं। आई डोंट नो कि आपने वो भी देखी या नहीं, तो उसके बारे में भी इनसे जरूर सवाल पूछेगा कि इनकी दूसरी जंग कैसी चल रही है। और मैं ये गुजारिश करूँ, वो जंग से तो सभी वाकिफ हैं और जब वो टॉपिक आएगा मैं बिल्कुल उस पर बात भी करूंगा। अल्लाह का शुक्र है कि कुछ तो अभी भी गुजारिश ये है, डार साहब, गुजारिश ये है कि जैसे कि आपने शायद एक से भी देखा हो और इस प्रोग्राम से भी हम पिछले कुछ अरसे से, कम से कम मेरा ये कंसिस्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि जो वर्ल्ड ऑर्डर गारंटी करता था अमन को दुनिया भर में 1948 के बाद, जो इंटरनेशनल रूल्स बेस्ड ऑर्डर क्रिएट किया गया था, जिसका गारंटर था अमेरिका, ख़ास तौर पे जो 1989 में बर्लिन वॉल गिरने के बाद जब यूनिपोलर वर्ल्ड क्रिएट हो गया, तो एक अमेरिका था जिसकी तरफ सब लोग देखते थे कि जी क्या फैसला करना है। आपको याद है 2001 में जब इस खित्ते के अंदर जंग शुरू हुई थी, अफगानिस्तान वाली, और उसके बाद 2004 में इराक वाली, तो अमेरिका को कोई बड़ी कोलिशन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। उन्होंने कहा कि मैं अकेले भी करने, उसने कहा कि मैं अकेला भी ये कर सकता हूँ, कौन है मेरे साथ चलने को? तो UN सिक्योरिटी काउंसिल के कुछ मेंबरान जो हैं वो मुतल्लिका साथ शामिल हो गए। बहुत सारी दुनिया ने अपोज किया कि इराक के पास वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं है, अमेरिका ये जंग ना करे। लेकिन एक यूनिपोलर वर्ल्ड थी जिसमें ना चीन अभी इतनी बड़ी ताकत बन के सामने आया था, रूस भी अभी रिकवर कर रहा था कोलैप्स ऑफ USSR के बाद से, तो एक अमेरिका ही वाहिद ताकत था, वो जो कह देता था उस तरफ दुनिया चल पड़ती थी, और उसके पास यूनिलैटरल पावर थी इंटरनेशनल कंसेंसस बिल्ड करने की। पिछले 20 साल के अंदर, 2001 में, 20-25 साल के अंदर, 2001 के बाद से जब एक यूनिपोलर वर्ल्ड में अमेरिका ये काम अकेले कर सकता था और उसके कहने पे UN की रेजोल्यूशंस भी पास हो सकती थी जो इन्फोर्स होती थी, उसके कहने पे IMF चलता था, वर्ल्ड बैंक चलता था, दीगर चीज़ें चलती थीं, हमने देखा कि ये वाला जो इंटरनेशनल ऑर्डर है, जिसको इंटरनेशनल रूल्स बेस्ड ऑर्डर कहते हैं, ये पिछले 20 साल में इफेक्टिवली क्रम्बल कर गया। इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल ये है कि इंटरनेशनल रूल्स बेस्ड ऑर्डर के मुताबिक, जो इंटरनेशनल हमारी गारंटर्स हैं उनके मुताबिक,
اگر روس یوکرین کے اوپر حملہ کرے گا تو پوری نیٹو اپنی فورسز کو لے کے لڑے گی، جس کا مطلب ہے کہ بوٹس آن گراؤنڈ ہوں گے، امریکنوں کے بھی، برٹشرز کی بھی، فرینچ کے بھی، جرمنز کے بھی، رشیا کے خلاف لڑنے کے لیے۔ ہم نے دیکھا کہ یہ پرومس ہولڈ نہیں کیا، نہ نیٹو روس کو ہرا سکا یوکرین کو سپورٹ دے کے، نہ بوٹس آن گراؤنڈ کیے گئے نیٹو کی دیگر فورسز کے، یوکرینینز اکیلے لڑ رہے۔ ہم نے دیکھا کہ اسی انٹرنیشنل رولز بیسڈ آرڈر کا مقصد یہ تھا کہ جب یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کسی چیز کے خلاف ایک ریزولوشن پاس کر دے گی تو جو بھی ممالک ہیں وہ اس ریزولوشن کے تابع رہیں گے۔ نہ کشمیر کے متعلق ریزولوشن کے اوپر آج تک بھارت نے امپلیمنٹیشن کی، نہ غزہ کے اوپر، اسرائیل پہ جو ریزولوشنز ہیں اس پہ آج تک اسرائیل نے اس کے اوپر کوئی امپلیمنٹیشن کی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یو این ریزولوشنز تو اب ایفیکٹولی ہولڈ ہی نہیں کرتی۔ اس سے آگے کی بات یہ تھی کہ انٹرنیشنل ورلڈ، یہی اسی ساری کہانی کے اندر یہ بات تھی کہ اگر انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کسی کے خلاف فیصلہ دے دے گی، اگر کوئی جینوسائیڈ کرتا ہے، خواہ وہ پینوشے ہو چلی کے، یا وہ ساؤتھ امریکن مختلف لیڈرز ہوں جن کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے، کبھی کبھی افریقہ کے لیڈرز ہیں جن کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے فیصلے دیے کہ یہ وار کرائمز کرتے ہیں، انہوں نے جینوسائیڈ کی، ان کو سسٹم سے الگ کر دیا جائے گا، سزا دی جائے گی۔ آپ نے دیکھا کہ یہ بھی ایزمپشن اب ہولڈ نہیں کرتی۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے نیتن یاہو اور اسرائیل کے خلاف جینوسائیڈ کا فیصلہ دے دیا، جس سے کوئی فرق نہیں پڑا، نہ اسرائیل کو، نہ نیتن یاہو کو، نہ ان کے الائز کو۔ تو جو انٹرنیشنل ورلڈ بیسڈ آرڈر تھا وہ تو اب ہولڈ نہیں کرتا۔ اس سچویشن کے اندر ایک نیا آرڈر یہاں سے ڈیولپ ہوگا، اس آرڈر کی اپنی الائنسز ہوں۔ ہمیں کچھ الائنسز تو پتہ چل گئیں کہ اسرائیل کی الائنس ہے امریکہ کے ساتھ، امریکہ کی الائنس نہیں ہے ایران کے ساتھ، لیکن ابھی دی ادر شو ہیز ٹو ڈراپ کہ اگر واقعی یہ کتنی بڑی جنگ ہو گئی تو کیا ایران کے پیچھے بھی کچھ الائنسز ہیں؟ کیا اس میں چین، روس، دیگر ممالک جو ہیں وہ اس کے اندر فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ پاکستان کی بڑا کرٹیکل رول ہوگا، جیسے کہ ہم سب اس پہ بات کر رہے ہیں۔ پاکستان کا بڑا کرٹیکل رول ہوگا 2 یا 3 طریقوں کے پرسپیکٹو سے۔ ایک تو اگر پاکستان 2001 کی افغانستان کی جنگ کی طرح امریکن الائنس کو فیسیلیٹیٹ کرے تو تقریباً کوئی طریقہ نہیں ہوگا ایران کا اس کے اندر خدا نخواستہ کوئی ایسا طریقہ نہیں ہوگا جس میں ایران جیت سکے۔ خدا نخواستہ اس کو ہار کا ہی سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ اس کا مطلب ہوگا کہ پاکستان کی ایئر سپیس بھی یوز ہو رہی ہے، پاکستان لوجسٹیکل سپلائز بھی کر رہا ہے، انٹیلیجنس بھی دے رہا ہے، جیسے کہ افغانستان کی جنگ کے اندر ہم نے کی۔ دوسری آپشن یہ کہ پاکستان دوسری طرف آ جائے اور چین اور رشیا کا ایک کانڈوئٹ بن کے ایران کو ٹیکٹیکلی سپورٹ کرنا شروع کر دے، کچھ لوجسٹکس دے کے، کچھ دیگر چیزیں دے کے۔ اگر یہ رول پاکستان نے اپنایا تو ایران اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ امریکہ کو بوٹس آن گراؤنڈ کرنے پڑیں گے، یعنی کہ اپنی طاقت، اپنے ایکچوئل ٹروپس ایران میں اتارنے پڑیں گے، جو آپ نے دیکھا کہ افغانستان تک کے اندر امریکہ نہیں جیت سکا۔ ایران تو بہت بڑا ملک ہے۔ اور تیسری آپشن یہ ہے کہ پاکستان کچھ بھی نہ کرے، کہے کہ میں نیوٹرل ہوں، نہ میں ایران کی ہیلپ کروں گا، نہ میں اسرائیل کی ہیلپ کروں گا، نہ میری ایئر سپیس یوز ہوگی، نہ میری انٹیلیجنس یوز ہوگی، نہ میری بیسز یوز ہوں گی۔ ایسی سچویشن کے اندر ایران کو اپنی الائنسز کرنی پڑیں گی، اسرائیل اور امریکہ اپنی الائنسز کے ساتھ لڑے گا۔ یہ 3 آپشنز میں سے پاکستان کیا پک کرتا ہے، یہ تو میرا خیال ہے میڈم جو کہ گورنمنٹ کا حصہ ہے ہمیں تھوڑا سا بہتر بتا سکتے ہیں۔ یہ آپ نے بالکل برسر صاحب پاکستان کے رول کے حوالے سے بات کی ہے، میں اسی سے کچھ سوال کرنا چاہوں گا کنیکٹڈ۔ آمنہ صاحبہ، اسرائیل نے جنگ مسلط کی ایران پر، ایران نے کہا کہ ہم ریٹیلیٹ کر رہے ہیں، ہم بدلہ لے رہے ہیں، ہم رسپونڈ کر رہے ہیں کیونکہ جنگ آپ نے مسلط کی ہے، اور دنیا بھر میں اس وقت جنگ کے مسلمان ہیں وہ خاصے پرسکون دکھائی دے رہے ہیں، وہ خاصے مطمئن دکھائی دے رہے ہیں۔ کوئی تو ہے جس نے وہ منظرنامہ دکھایا اسرائیل کے اندر جو شاید ہم غزہ کے اندر کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں، تو اس پر تو خاصے مسلمان مطمئن دکھائی دے رہے ہیں۔ اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ یہ سینیریو اگر بگڑتا جاتا ہے، مزید صورتحال خراب ہوتی ہے، تو اس کو کس طرح سے کاؤنٹر کرنا ہے؟ پاکستان کے رول کی ہم بات کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر اہم جو سٹیٹمنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا سامنے آتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ وہ اس کو لاسٹ آپشن دیں گے اور جنگ جو ہے وہ آخری حل ہوگا، اگر فوج اتارنی وہ لاسٹ آپشن ہوگا، وہ ایران سے بات کریں گے، اگر نہیں تو 2 ہفتے کا وقت انہوں نے کہا کہ 2 ہفتے میں ڈیسائیڈ کر لیں گے کہ ہم نے ایران کے حوالے سے حملہ کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ آپ کو کیا لگتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس جنگ میں براہ راست شامل ہو سکتے ہیں یا نہیں ہوں گے، اور پاکستان کا رول کیا ہوگا؟ دیکھیے علی،
देन अगेन आई थिंक कि हम इस बारे में कोई हतमी राय तो नहीं दे सकते कि ये होगा या नहीं होगा, लेकिन जो मेरी समझ है इस मामले की, मुझे लगता है इट इज़ हाईली अनलाइकली कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी बूट्स ऑन ग्राउंड करेंगे. मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा. उसकी कुछ वजूहात है. देखें, अगर उन्होंने ऐसा करना होता तो शायद वो सेम डे भी कर सकते थे. उसके लिए 2 हफ्ते का वक्त मांगने की ज़रूरत नहीं थी. उस 2 हफ्ते में बहुत सारे इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जिनको हमें देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा उनकी इंपॉर्टेंस को. उन 2 हफ्तों के दौरान ही फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात हुई डोनाल्ड ट्रंप से. वो 1 घंटे की मुलाकात थी, वो 2 घंटे पे गई. फिर उसके बाद जो वाइट हाउस से खुद ऑफिशियल स्टेटमेंट्स रिलीज हुई जिसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ये कहा कि जी मेरे लिए ऑनर की बात है कि मेरी उनसे मुलाकात हुई और मुझे उनको होस्ट करने का मौका मिला. तो ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के लिए तो पॉजिटिव हैं ही हैं, बट पाकिस्तान के लिए नॉट जस्ट एज ए स्टेट पॉजिटिव हैं. दीज थिंग्स बेसिकली ये इस तरफ इशारा कर रही हैं कि आप पाकिस्तान का जो स्टांस है ईरान और इजराइल को लेके, ये उन चीज़ों, क्योंकि देखें मैं आपको इसको एक्सप्लेन करती चलूँ कि ये तो सबको पता है पाकिस्तान तो ऑफिशियली अपना ये स्टांस बता चुका है पूरी दुनिया के सामने, फॉरेन ऑफिस के थ्रू, सोशल मीडिया, प्राइम मिनिस्टर, हर तरह से कि वी स्टैंड बाय ईरान. और हमने सिर्फ ये नहीं कहा कि वी स्टैंड बाय ईरान, हमने इस जो इजरायली जारियत हुई है उसकी बहुत शदीद अल्फाज में मजम्मत भी की है हर लेवल के ऊपर. तो जब उस चीज को जानते हुए समझते हुए अमेरिका हमें ओपन आर्म्स के साथ वेलकम भी कर रहा है, अमेरिका उस मीटिंग में इस इशू को डिस्कस भी कर रहा है. अमेरिका उसके बाद आज जो वजीर आजम की मार्को रूबियो के साथ बात भी होती है उसके ऊपर भी ये बात डिस्कस हुई कि आपने, एक तो हमने उनका शुक्रिया भी अदा किया और साथ ये बात भी डिस्कस की गई कि जी हम अमन चाहते हैं और आप इसके अंदर फैसिलिटेटर का रोल प्ले करें जैसे आपने इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान किया. तो ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है. उसके बाद OIC के इजलास के अंदर बड़ी ओपनली, देखिए बहुत दफा पहले ऐसा होता था जिसके ऊपर मैं समझती हूँ कि हमें बुरा भी फील करना चाहिए. बहुत दफ़ा ऐसे होता था कि बड़े ढके छुपे अल्फाज में मजम्मत की जाती थी इस तरह के किसी एक्ट की, जैसे साद साहब ने बड़ा राइटली कहा कि उनको जो है वो क्रिमिनल भी डिक्लेयर कर दिया गया, नेतन्याहू को सब कुछ कर दिया गया, पर उसके बारे में कुछ नहीं हुआ. पर इस वक्त मेरे ख्याल में जो अलायंसेस हैं, जो पूरी दुनिया का मौक़िफ़ है वो बहुत बदल चुका है और वो बदलने से ज़्यादा वो बड़ी वाज़े कर दिया गया है. और तमाम ममालिक ने OIC में भी बड़ी सख्त अल्फाज में मजम्मत की और ये कहा गया कि जी अमन जो है वो होना चाहिए इस खित्ते में. सो आई थिंक ये इन चीज़ों को हम इग्नोर नहीं कर सकते. ये सारे इंसिडेंट्स जो वन आफ्टर द अदर, और अभी 2 हफ्ते में आई एम 100% श्योर कि ऐसी बहुत सारी और चीज़ें आने वाली हैं, क्योंकि पाकिस्तान का डे 1 से जब से ये इशू आया, पाकिस्तान का एजेंडा ये रहा है कि हमने इस जंग को होने से रोकना है. हम अमन चाहते हैं. अगर हम अपने लिए अमन चाहते हैं तो हम दूसरों के लिए भी, अपने एलाइज के लिए भी, जिनके हम वेल विशर हैं, हम उनके लिए भी अमन चाहते हैं. तो इसलिए ये जो आई डोंट थिंक इज गोइंग टू स्टॉप हियर. एंड 2 वीक्स बाद जो डिसीजन होना भी है वो इंशाल्लाह मेरी नज़र के मुताबिक वो पीस की फेवर में, सीज फायर की फेवर में ही होगा. कोई अमेरिका मुझे नहीं लगता कि उसके अंदर ऐसा रोल प्ले करेगा. नेतन्याहू के बारे में मैं कुछ कह नहीं सकती बिकॉज आई थिंक ही जस्ट लव्स टू गो अराउंड किलिंग पीपल. उनके बारे में तो ट्रम्प भी तो कह रहे हैं, उनके बारे में तो ट्रम्प कह रहे हैं कि ये किसी के काबू में नहीं, हमारी मैं वही बात कह रही हूँ ना, वो तो उनको वैसे भी ऐसे लगता है कि उनके कोई सर पे खून सवार है. कोई सेन आदमी, कोई सेंसिबल इंसान ऐसी हरकतें नहीं कर सकता. मैं ये OIC, बिल्कुल मैं ना OIC और यूनाइटेड नेशन के हवाले से भी आपसे सवाल करूंगा. इस पर भी बात करनी बड़ी जरूरी है. गुज़िश्ता रोज क्या हुआ, OIC में क्या हो रहा है, इसका फ्यूचर क्या होगा, इस पर बात करते हैं. लेकिन इससे पहले बैरिस्टर साहब एक अहम सवाल आपकी जानिब लेकर आऊंगा. वो ये कि 1979 जब ईरानियन रेवोल्यूशन आया, इनकलाब आया, इस्लामी इनकलाब आया इमाम खुमैनी का, और उसके बाद से वहां पर इस वक्त जो दौर चल रहा है आयतुल्लाह खामनाई का, सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान, उनके हवाले से कुछ खबरें गर्दिश कर रही थी और इसराइल ने खुल के बोला कि अब ये हमारी शायद टॉप लिस्ट पर होंगे क्योंकि ये रजीम की बातें चल रही हैं. असल हदफ क्या है आपके ख्याल से, इसराइल का असल टारगेट क्या है, क्यों ये हमला किया जा रहा है? क्या वाकई में रीजन ये है कि वहां पर जो न्यूक्लियर साइट्स हैं वहां पर न्यूक्लियर इनरिचमेंट हो रही है, असफहान है, नातंज है, ये वो इलाके हैं जहां पर ये समझते हैं कि खतरा है, या असल मकसद है कि वहां से रजीम को चेंज करना है? उसके लिए तमाम तर चीजें की जा रही हैं. बहुत सारी हाई प्रोफाइल किलिंग्स भी हो चुकी हैं, टारगेट किया गया बहुत बड़े बड़े लोगों को. अब शायद सुप्रीम लीडर की जान खतरे में. देखिए, ये दोनों बातें डॉक्टर साहब मेरे ख्याल में कनेक्टेड हैं. जब तक ये रजीम इस तरह की रहेगी जो कि ईरान की अपनी इंडिजिनस रजीम है, जो ईरान के लिए सोचती है, जो ईरान के लोगों ने इलेक्ट की है, जो ईरान की आवाम की उमंगों के साथ चलती है, जो कि इस वक्त की रजीम है,
تب تک تو وہ اپنی خود مختاری پہ کمپرومائز نہیں کریں گے اور کہیں گے کہ ہم اپنی خود مختاری میں نیوکلیر پاور بھی بننا چاہتے ہیں, دیگر چیزیں بھی بننا چاہتے ہیں. کیوں نہ بنے, تمام ممالک کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ایک پیسفل طریقے سے نیوکلیر ٹیکنالوجی کو بنائیں بھی, اس سے بجلی بنائیں, اس سے دیگر بہت سارے اچھے کام کریں. اور ایران کو بھی یہ حق حاصل ہے. اگر اسرائیل کو حاصل ہے تو ایران کو کیوں حاصل نہیں ہے؟ تو میرے خیال میں جب تک یہ اس طرح کی ایک ایران بلٹ رجیم رہے گی, وہ جو بھی ہو, وہ خامنائی صاحب ہوں, اس سے پہلے خمینی صاحب تھے, ان کے بعد کوئی اور ہوگا, تو وہ یہی چاہے گا. اسرائیل اور امریکہ کا یہ کہنا ہے, جو کہ آپ نے کچھ عرصے سے دیکھا بھی ہوگا, کہ سوشل میڈیا کے اوپر خاص طور پہ رضا شاہ پہلوی کے بیٹے کو وہ بار بار انٹرویوز کروا رہے ہیں. یہ ایک ایسی گورنمنٹ ہے, رضا شاہ پہلوی والی, شاہ آف ایران کے دور کی بات, شاہ ایران کے دور والی بات, یہ ایک ایسی گورنمنٹ ہے جس کو کہ نہ ایران کے لوگ مانتے ہیں, نہ ایران کے لوگوں نے ان کو کبھی آج تک کبھی بھی ووٹ کیا, نہ ان کو ایکسیپٹ کیا, ان کے خلاف ریولوشن کی, ان کے خلاف خمینی صاحب کی جو ریولوشن تھی 1979 کی ایران میں, وہ رضا شاہ پہلوی کے خلاف تھی. یہ امریکہ سے یا باہر کی جو پاورز ہیں ان کی ایک سپانسرڈ مونارکی تھی جو شاہ ایران کی تھی. ہمیشہ اس نے ایران کے اپنے لوگوں کے لیے کم اور باہر کی پاورز کے لیے, یہ جارڈن کے کنگ کی طرح باہر کی پاور کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا, اپنے لوگوں کو نہیں کیا. اگر تو اس طرح کی کوئی رجیم آ کے بٹھا دی جاتی ہے, جیسے آپ کو یاد ہوگا افغانستان میں اشرف غنی اور امراللہ صالح کی اس طرح کی رجیم تھی جو باہر کی پاورز کو ریپرزینٹ کرتی تھی, افغانستان کے اپنے لوگوں کو نہیں کرتی تھی, جیسے جارڈن کے اندر اس طرح اس وقت رجیم موجود ہے. اگر خدا نخواستہ ایک رجیم ٹاپل ہوئی ایران میں اور ایک ایسی رجیم بٹھا دی گئی جیسے اب آج کل سیریا میں ہے, جو کہ اسرائیل اور امریکہ سپانسرڈ ہوگی, پھر تو شاید یہ پروسیس کسی طریقے رک سکے. لیکن اگر کوئی بھی لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی رجیم ہوگی, لوگوں کی اپنی مرضی سے بنائی ہوئی رجیم ہوگی, تو وہ صرف خود مختاری کی بات کرے گی, وہ کسی اور کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ نہیں کرے گی. اور میں آخری جملے میں صرف اتنی سی بات کروں کہ لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی رجیمز ہی ملکوں کو آگے لے کے چل سکتی ہیں. جب لوگوں کے مرضی سے نہیں, دیگر کچھ چیزوں کی مرضی سے حکومتیں بنے تو ملکوں کے لیے اچھی نہیں ہوتی. واقعی جب کسی کے کندھوں پہ چڑھ کے حکومتیں بنے تو واقعی اچھی نہیں ہوتی, وہ ہم نے دیکھ لیا. نہیں ہوتی. آمنہ صاحبہ سمجھ گئی, آپ ٹاپک چینج کر رہی ہیں, ابھی ہم نے کچھ اور بات بھی کرنی ہے. نہیں میں نہیں کر رہا, میں ایران پہ رہنا چاہتا ہوں, صرف ایک جملہ. جی جی ٹھیک. آمنہ صاحبہ, او آئی سی کی آپ نے بات کی, آپ نے یونائٹڈ نیشن کی بات کی. میرا سوال یہ ہے کہ او آئی سی کا کردار تو ہم نے پہلے بھی دیکھا, او آئی سی میں اب بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو موقف سامنے آ رہے ہیں, جو بیانات سامنے آ رہے ہیں, جو مذمتیں سامنے آ رہی ہیں, خاص طور پہ یونائٹڈ نیشن کی ہم بات کر لیں. گزشتہ روز سب نے بات کی, چائنا نے کی, رشیا نے کی, پاکستان نے بڑا تگڑا موقف دیا, یو این سیکرٹری جنرل ہے ان کا بیان آتا ہے, انٹونیو گوتریس کا آتا ہے, اور سب یہ بات کر رہے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے, جنگ کسی کے مفاد میں نہیں ہے اور ساری چیزیں. لیکن اگر آپ بات کریں پریکٹیکلی آن گراؤنڈ کی, تو اسرائیل نے کبھی بھی کسی بھی چیز کو, کسی بھی بیان کو, کسی بھی رول کو کسی کھاتے میں وہ لے کے آیا نہیں, اور وار کرائمز وہ کرتا رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں سویلینز وہاں پہ کس طرح سے غزہ میں شہید کیے جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس کی خاص کوئی اہمیت ہے؟ کیا یہ ادارے یا انٹرنیشنل پاورز جو ہیں اسرائیل کو روک سکتے ہیں, یا پھر امریکہ ہی ہے جس نے کہنا بھائی رک جاؤ, آپ کو رکنا ہوگا, کیونکہ ٹرمپ تو کہہ رہے ہیں میں روک سکتا نہیں ہوں, تو کس طرح روکنا ہے پھر اس صورتحال کو؟ کیا پھر تو معاملہ بہت بڑھ جائے گا؟ نہیں, میں یہ سمجھتی ہوں کہ دو باتیں. ایک یہ بات الگ ہے کہ کیا یہ ادارے اسرائیل کو روک سکتے ہیں یا نہیں, اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ ادارے باقی تمام لوگوں کو اسرائیل کے خلاف اکٹھا کر سکتے ہیں یا نہیں. سو آئی تھنک دیز آر ٹو ڈفرینٹ تھنگس. اور میری خیال میں بات یہ ہے کہ یہ جس طرح اب آج او آئی سی کے اوپر جو ٹرکش پریزیڈنٹ ہیں طیب اردوغان, انہوں نے بڑا اسٹرانگ سٹانس لیا. انہوں نے کہا جی خطے کے پیس کے اندر سب سے بڑا آبسٹیکل جو ہے وہ نیتن یاہو ہے. سو اور تمام ممالک نے اسی طرح کے سٹانس لیا, اور جیسے آپ نے کہا کہ یو این کے اندر بھی اور سب جگہوں پہ. سو بات یہ ہے کہ اسرائیل ایک کچھ دن پہلے جو چائنیز پریزیڈنٹ ہے انہوں نے ایک ٹویٹ کی تھی کہ جتنی ایسی ظلم ڈھانے والی, وہ ہم کل کے شو میں بھی کہہ چکے ہیں کہ جو ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے, کہ جتنی ایسی رجیمز رہیں اسرائیل جیسی جو اپنے آپ کو یہ سمجھتی رہیں کہ جی ہم انٹچبل ہیں, ہمارا جو دل کرے گا کریں گے, وی آر وے ابو ایوری بڈی ایلس ان دا ورلڈ, وے ابو ہیومینٹی, رولز, ریگولیشنز, ایون سینٹی آئی وڈ سے. سو انہوں نے یہ ٹویٹ میں اپنی بڑی ڈیٹیل میں ساری پرانی رجیمز کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا اور بتایا. اس میں جرمنز بھی تھے, اس میں فرینچ بھی تھے,
بتا رہے تھے کہ جو اپنے آپ کو فرعونیت کے لیول پہ لے گئے, جو یہ سمجھتے تھے کہ ہم سب سے ابو اینڈ بیونڈ ہیں, ان سب کو ایک وقت میں آ کے شکست کھانی پڑی. اور انہوں نے, اور میں اس چیز سے بڑا اسٹرانگلی بلیو کرتی ہوں انہوں نے جو ٹویٹ میں باتیں لکھی, کہ بات یہ ہے کہ اسرائیل آج تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ قابو سے باہر ہے, پر کیا اسرائیل میں ایسی طاقت ہے, جو ساتھ صاحب نے بلکہ کل بھی اس بات کو مینشن کیا تھا کہ اگر 4, 5, 6 یا ایون 2 نیوکلیئر اسٹیٹس ایران کے ساتھ کھڑی ہیں تو کیا اسرائیل اس جنگ کے لیے تیار ہے؟ ہرگز نہیں. اسرائیل اگر غزہ پہ اٹیک کر رہا ہے تو ان کو کمزور سمجھ کے اٹیک کر رہا ہے. اسرائیل اگر ایران پہ اٹیک کر رہا ہے تو ٹو بی ویری آنیسٹ انہوں نے ان کو بڑا انڈر ایسٹیمیٹ کر کے ایک کمزور اسٹیٹ سمجھ کے وہ اٹیک کیا تھا. یہ کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ وہ واپس اس طرح سے ریٹیلیٹ کریں گے. سو یہ جتنی آرگنائزیشنز ہیں, میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو لابنگ چل رہی ہے, جو ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر پورا کوشش چل رہی ہے. میں قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں آپ سے, یہ جو آپ نے ورڈ یوز کیا کہ وہ شاید ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, واقعی میں آپ کو لگتا ہے کہ اسرائیل نے مس کیلکولیٹ کیا تھا؟ میرے خیال میں انہوں نے, کیونکہ دیکھیں جس طرح کی ان کی طرف سے بیانات آ رہے تھے اور جس طرح کی بہت اور انٹرنیشنلی ڈفرینٹ کنٹریز کی طرف سے بھی جب شروع میں جو امریکہ کا بھی سٹانس تھا, ان تمام چیزوں سے مجھے یہی لگتا ہے کہ اسرائیل واز ناٹ ایکسپیکٹنگ دس. ان کو یہ لگ رہا تھا کہ ہم 2-3 دن ان کو تنگ کریں گے اور تیسرے دن یہ گھٹنے ٹیک دیں گے. اینڈ میں سمجھتی ہوں کہ ہیٹس آف to the Iranian government, to the Iranian people, جنہوں نے اس طریقے سے ڈٹ کے مقابلہ کیا اتنی اچھے طریقے سے, اور آج تک کر رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جو لابنگ انٹرنیشنل لیول پہ چل رہی ہے, اگر چائنا آپ کے ساتھ نہیں ہے, رشیا آپ کے ساتھ نہیں ہے, سارے مسلم ممالک ایک ہو کے ROIC میں یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہم اس کو وی ہیو ٹو اسٹاپ دس, کیا اسرائیل سب کی کلیکٹیو وار افورڈ کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں نہیں کر سکتا. سو اس لیے یہ فورمز اس لیے بہت ضروری ہیں. اٹ از ہائی ٹائم. میں جیسے پہلے بھی ذکر کر چکی ہوں کہ ہم بڑے عرصے سے یہ بات سنتے آ رہے ہیں کہ جی مسلم امہ کا کیا رول ہوگا, جب غزہ میں یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو اس میں مسلم امہ کا کیا رول ہوگا. ساتھ صاحب میری بات سے تھوڑا ڈس ایگری بھی کرتے ہیں اور ان کو شاید یہ مسلم امہ والا کانسیپٹ اتنا پسند نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ٹھیک ہے, ماضی کی غلطیوں کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم آئندہ آنے والے وقتوں میں بھی ہمیشہ یہ سمجھیں کہ وہ غلطی ہوتی رہنی چاہیے. اگر آج OIC مل کے یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم سب ایران کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ان کو فائنینشل, سوشل, ملٹری ہر طرح کی ہیلپ کریں گے, آئی تھنک اسرائیل ول ہیو نو ادر چوائس بٹ ٹو بیک آف. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے آمنہ صاحبہ, پریکٹیکلی دیکھنے سے مسلم والے جو بات کر رہے ہیں, سوری میں ایڈ کروں گی, ایک اور چیز اس میں ایڈ کروں گی کہ جب یہ اس طرح کی سارے لوگ اکٹھے, دیکھیں اگر ہماری جو انڈیا پاکستان کی جنگ تھی اس کے اندر بھی چائنا کا بڑا امپورٹنٹ رول تھا, ہر طرح سے انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا, ڈپلومیٹکلی سپورٹ کیا, ملیٹریلی سپورٹ کیا, تو چائنا کے رول کو بھی ہم انڈرمائن نہیں کر سکتے. اگر چائنا بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے, جب ساری پاورز اکٹھی ہو جاتی ہیں تو اس وقت جس کو ہم سپر پاور کنسیڈر کرتے ہیں امریکہ, خواہ کہ انہوں نے پاکستان انڈیا کی جنگ میں بہت پازیٹیو رول پلے کیا, اس وقت بھی وہ پاکستان کے ساتھ میرے خیال میں جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کے آج تک پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اپنی بہترین سطح پر ہیں. تو اس طرح کی چیزوں سے, اس طرح کے ایفرٹ سے امریکہ کو بھی آپ جو ہے اپنی سائڈ پہ اگر رکھتے ہیں, اسرائیل کہاں جائے گا مدد مانگنے؟ ٹھیک ہے, بالکل امریکہ کا رول اور امریکہ کا فیصلہ بڑا اہم ہے, اگلے 2 ہفتے انتہائی اہمیت کے حامل ہے. لیکن ہاں یہاں پر سوال ایک اور بھی ہے کہ بڑی آسانی کے ساتھ اسرائیل نے اب تک اپنے ٹارگٹ جو ہیں وہ اچیو کیے ہیں. میں اس پر بات کروں گا, بیرسٹر سعد صاحب سے سوال کروں گا, لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین, بات کر رہے تھے ایران اسرائیل جو کشیدگی اس وقت چل رہی ہے, جنگی صورتحال ہے, اس پر بات کر رہے ہیں. بہت سارے ممالک بہت سارے بیانات دے رہے ہیں اور کوشش کر رہی ہیں کہ تمام تر معاملات کو مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے. امریکہ کے حوالے سے انتظار کیا جا رہا ہے کہ 2 ہفتے کے اندر امریکہ کیا ڈیسائیڈ کرتا ہے, کیا وہ براہ راست اس جنگ کے اندر داخل ہو جائے گا یا پھر شاید یہ جو معاملات ہیں افہام و تفہیم سے مل بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے کسی معاہدے کے ذریعے حل ہوں گے, یہ دیکھنا باقی ہے. بیرسٹر صاحب, میرا سوال آپ سے یہ تھا سر کہ ابھی تک اگر ہم بات کریں اسرائیلی حکمت عملی کی, غزہ میں انہوں نے کیا کیا دنیا سے بخوبی واقف ہے, لیکن اب جو انہوں نے ایران کے ساتھ کیا, جو حماس کے ساتھ کیا, جو بہت ساری ہائی پروفائل شخصیات تھیں
जनरल कासिम सुलेमानी उनको टारगेट किया गया, शहीद किया गया, इस्माइल हानिया को टारगेट किया बासानी, याह्या सिनवार को शहीद किया गया, हसन नसरुल्लाह हैं उनको टारगेट किया गया, हिजबुल्लाह के सरबरा मोहसिन फखरीज़ादा उनको शहीद किया गया। इस तरह बहुत सारे आर्मी चीफ अभी रिसेंटली शहीद किए गए हैं, जनरल बाकीरी जो हैं उनको शहीद किया गया है, एयर चीफ को टारगेट किया गया है, बहुत सारे साइंटिस्ट जो कि बहुत अहमियत के हामिल होते हैं उनको शहीद किया गया है। अब हम देख रहे हैं कि जो न्यूक्लियर साइट्स हैं वो टारगेट की जा रही हैं। तो इसराइल जो काम कर रहा है वो तो बासानी जो उसके टारगेट्स हैं उनको अचीव कर रहा है। अगर इन बिटवीन, मेरा सवाल आपसे ये, इन बिटवीन अगर जैसा कि खदशा जाहिर किया है सुप्रीम लीडर के हवाले से, अगर इस सारी सूरत हाल के अंदर खुदा न खास्ता उनको टारगेट कर दिया जाता है, निशाना बनाया जाता है, तो आपको क्या लगता है सूरत हाल क्या रुख इख्तियार करेगी? देखिए, मैं आपकी इस बात को थोड़ा सा अगर एक्सपैंड करूं, असल में ये कहानी कासिम सुलेमानी साहब से ही शुरू होनी चाहिए। बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, कासिम सुलेमानी शहीद से शुरू होनी चाहिए। जहां पे उनकी असैसिनेशन हुई, ये पहली दफा था कि एक यूएन के रिकग्नाइज्ड मुल्क, यानी ईरान जो यूएन रिकग्नाइज्ड मुल्क है, उसके एक सर्विंग ऑफिसर को, जो ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड के हेड थे, यानी कि उनके इफेक्टिवली आर्मी चीफ थे, उसको एक दूसरे यूएन रिकग्नाइज्ड मुल्क ने, यानी कि अमेरिका ने, उसको डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट थे, उन्होंने इसराइल के साथ मिलके एक इंटेलिजेंस बेस्ड ड्रोन स्ट्राइक करके असैसिनेट किया और इसका कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं हुआ। कहा कि हमने असैसिनेट किया है, कहा कि हम ये मार रहे हैं, हाँ हमने मारा है, लेकिन इसका कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं हुआ। इसकी आपको कोई और एग्जाम्पल दुनिया की तारीख में नहीं मिलती। जहां पे भी जंगें हुई हैं, उन जंगों के दरमियान में लोग शहीद हो जाते हैं, ये आपको एग्जाम्पल मिलती है, लेकिन पीस टाइम के अंदर आप एक ड्रोन स्ट्राइक के थ्रू एक सिटिंग हाई गवर्नमेंट ऑफिशियल को आप स्ट्राइक करके असैसिनेट कर दें, इसकी कम से कम रीसेंट तारीख के अंदर कोई एग्जाम्पल नहीं मिलती। जब ये हो गया, उसके बाद आपको याद है कि अक्टूबर 2023 में इसराइल के अंदर एक अटैक हुआ। जब अक्टूबर 2023 में इसराइल में अटैक हुआ, तो मेरी नाकिस सी फहम में इसराइल ने एक रीजनल प्लान बनाया। उन्होंने सोचा कि हम इसका बदला कैसे लेंगे, क्या हमें ईरान को अटैक करना चाहिए? अगर हम ईरान को अटैक करेंगे तो होगा ये कि सीरिया में हिजबुल्ला और नसरुल्लाह शहीद के लोग हमें बमबारी करेंगे। हो सकता है बशर अल असद का सीरिया इसके अंदर शामिल हो जाए, हो सकता है हूतीज इसके अंदर शामिल हो जाएं। तो ऐसे करते हैं कि ये काम हो सकता है मजीद रेजिस्टेंस आए गाजा से। तो इसराइल ने एक 16-18 महीने का प्लान बनाया, जो आप अक्टूबर 2023 के बाद से गिनना शुरू करें। पहले उन्होंने ईरान के प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर का जहाज गिराया, जो कि असैसिनेशन थी। फिर उन्होंने इस्माइल हानिया को, जो गाजा को रिप्रेजेंट करते थे, फलस्तीनियों को रिप्रेजेंट करते थे, उनको असैसिनेट किया ईरान के अंदर। उसके बाद उन्होंने हिजबुल्लाह को न्यूट्रलाइज किया लेबनान के अंदर, नसरुल्लाह को शहीद करके। उसके बाद जो एक और हसन नसरुल्लाह को शहीद करके, उसके बाद जो एक और इसी एंटी इजराइल फोर्सेस का जो, या ईरान के साथ मिलकर लड़ने वालों का जो एक और मुल्क रह गया था, वो सीरिया था। सीरिया के अंदर आपने देखा कि बशर अल असद की हुकूमत का तख्ता उल्टा दिया गया, और जो नए आईसिस के फॉर्मर लीडर, जिनको सीरिया का हेड बनाया गया या उनका लीडर बनाया गया है, उन्होंने बावाज़ बुलंद कह दिया है कि हम ईरान के साथ नहीं है इस जंग के अंदर। और बल्कि उन्होंने ये भी कहा है कि हमारी एयर स्पेस यूज हो सकती है ईरानी मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करते हुए। और साथ ही साथ आपने दुरुस्त कहा कि फलस्तीन के अंदर जो एक रेजिस्टेंस की डोमेस्टिक वेव थी, इस्माइल हानिया वगैरह तो कतर में और ईरान में थे, जो फलस्तीन में गाजा में जो डोमेस्टिक रेजिस्टेंस की वेव थी, उसमें याह्या सिनवार उनके लीडर थे, उनको असैसिनेट कर याह्या सिनवार, बिल्कुल। तो अब याह्या सिनवार, इस्माइल हानिया, ये गाजा के फलस्तीनियों की 2 असैसिनेशंस हो गई, यानी कि उनकी लीडरशिप खत्म कर दी। हिजबुल्लाह के लिए आपने हसन नसरुल्लाह को शहीद कर दिया, उनकी लीडरशिप खत्म हो गई। सीरिया के अंदर आपने बशर अल असद का तख्ता उलट दिया। अमेरिकन मिसाइल्स के थ्रू आपने हूतियों की बॉम्बिंग की, तो वो भी इजराइल की रेजिस्टेंस खत्म हो गई। जब ये सारी रेजिस्टेंसेस इर्द गिर्द से खत्म हो गई, गाजा की, लेबनान की, सीरिया की और यमन की, तो फिर आपने सोचा कि अब हम ईरान के साथ फौरन जंग शुरू कर देते हैं, क्योंकि अब सिर्फ ईरान के साथ डायरेक्ट जंग है। ये नहीं कि ईरान के कहने के ऊपर हिजबुल्लाह लड़ाई शुरू कर देगा या सीरिया शुरू कर देगा या याह्या सिनवार जैसे लोग ईरान के खिलाफ जंग करने के अंदर आपके एलाय बन जाएंगे। इफेक्टिवली एक 16 महीने 18 महीने के प्लान से इस जंग तक
کے دفاع کے لیے لڑ سکتے تھے ان سب کو انہوں نے نیوٹرلائز کر دیا اس 18 مہینے کے اندر، جس کے بعد یہ والی جنگ شروع ہوئی۔ تو میرا اس میں گزارش یہ ہے اس فوج سے، خاص طور پہ جس کو پاکستان کے ایکس آرمی چیف ہیڈ کرتے ہیں، جو مسلم امہ کی فوج ہے، جس میں 56 ممالک یا پتہ نہیں 54 ممالک نے اپنی ریسورسز ڈالی ہوئی ہیں، جس کے پاس بڑے بڑے F-35 جیسے جہاز ہیں، جس کے پاس آرٹلری ہے، جس کے پاس انفنٹری ہے، جس کے پاس آرمڈ ایران میں ہو، کہ وہ مسلمانوں کے دفاع کے لیے نکلیں گے، جن کو آپ نے، میں نے، تمام دنیا کی مسلمان ریاستوں نے جس کو فنڈ کیا، وہ جو فنڈ کیا دنیا کی ریاستوں نے، مسلمان ریاستوں نے، وہ اپنے اپنے متعلقہ ٹیکس کے پیسوں سے فنڈ کیا۔ آخری جملہ پلیز آپ کی اجازت سے، میرا سوال ہے ان لوگوں سے جو اس فوج کو ہیڈ کر رہے ہیں یا اس کے کرتے دھرتے ہیں، کہ اگر اسرائیل ایک 18 مہینے کا پلان بنا کے اکتوبر 2023 کے بعد ان سب لوگوں کو نیوٹرلائز کر کے ایک جنگ کر سکتا ہے، تو آپ کا 18 مہینے کا پلان اسرائیل کے خلاف کہاں ہے، کون بنا رہا ہے، کس کی یہ ریسپانسبلٹی ہے؟ اور لیکن اگر سپریم لیڈر کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے پھر سینیریو کا ہوگا۔ بیرسٹر صاحب میرا سوال تو یہ تھا، میں آپ کو اس میں ایک جملہ کہوں کہ اگر سپریم لیڈر کو ٹارگٹ خدا نخواستہ کیا جاتا ہے، تو جو ابراہم اکارڈ کرنے والے ممالک ہیں وہ وہی کریں گے جو اب کر رہے ہیں، اور آپ اور مجھ جیسے ناتما لوگ جو ہیں وہ اس کی ریزسٹنس میں ہوں گے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ آمنہ شیخ صاحبہ ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، بات کریں گے بلاول بھٹو زرداری کے دورے کے حوالے سے کتنا کامیاب رہا، نہیں رہا، اور ایک اور اہم ٹاپک بھی، ایک اور اہم سوال بھی آپ سے کرنا ہے میں نے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ان کو نوبیل پرائز کے لیے نامزد جو ہے وہ کریں گے، سفارش کریں گے، اس کی یہ کیا معاملہ، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد۔ میڈم بھی اس میں ریکمنڈ کر لیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنا سفارتی مشن کے ہمراہ کامیاب دورہ کر کے وطن واپس پہنچ چکے ہیں۔ گزشتہ روز وہ پہنچے ہیں، امریکہ کا، یورپ کا انہوں نے دورہ کیا۔ سفارتی مشن کے ہمراہ انہوں نے بہت ساری اہم ملاقاتیں کی ہیں، وہ کہتے ہیں 70 سے زیادہ ملاقاتیں کی ہیں، اور یہ سفارتی محاذ پر پاکستان کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے۔ آمنہ شیخ صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گا اور آپ سے سوال یہ کروں گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ بلاول بھٹو جو کہہ رہے ہیں کہ یہ سفارتی محاذ پر پاکستان کے لیے ایک بڑی اچیومنٹ، آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہی ہے؟ آنے والے وقت میں ہمیں اس کا فائدہ نظر آ رہا ہے؟ علی دیکھیں، میں سمجھتی ہوں کہ ان چیزوں کا فائدہ ابھی بھی ہمیں نظر آ رہا ہے، کیونکہ جو ڈپلومیٹک بیٹل اس وقت پاکستان، بھلے وہ ایران کے لیے لڑ رہا ہے، وہ پاکستان کے لیے لڑ رہا ہے، صرف اس وقت صرف جنگ کی بات نہیں ہے، وہ کشمیر ایشو کی بات ہے، وہ سنتاس معاہدے کی بات ہے، کشمیر کے ایشو کے اوپر بات ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ دس از پارٹ اینڈ پارسل۔ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی ایک شخص یا کوئی بھی ایک سنگل اسٹریٹجی یا سنگل راستہ جو ہے نا، وہ کبھی بھی آپ کو اس طرح کی چیزوں کے اوپر، ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر اچیومنٹس کی طرف نہیں لے کے جا سکتا۔ سو بات یہ ہے کہ جہاں پہ اس جنگ کو سب سے بہت ہی بہترین طریقے سے ہماری فوج نے، ہماری فضائیہ نے، ہماری جو نیوی ہے، انہوں نے، سب لوگوں نے مل کے فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر کی قیادت میں جس طرح اس جنگ کو لڑا، اس کے بعد سے اور جیسے پاکستان کی حکومت نے ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر پرائم منسٹر اور ڈیپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار کی قیادت میں ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر بھی اس چیز کو لے کر گئے۔ سو وہاں سے جو آغاز ہوا، جس کے اندر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو رول پلے کیا، ہماری صلح کرانے کا جو رول پلے کیا، اور اس کے بعد سے انہوں نے انڈیا میں انویسٹمنٹ بھی روکی، انہوں نے جس طرح کے بیانات دیے، انڈیا اس وقت بالکل کمپلیٹلی کارنرڈ ہے، اور ان کو کارنر کرنے میں جو جہاں پہ جو رول، جو معاملہ شروع کیا تھا فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر نے مل کر، اور وہ آج تک بھی اپنی جدوجہد کو کنٹینیو رکھتے ہیں، جس میں کل کی ملاقات، پرسوں کی ملاقات بھی بہت اہمیت کا حامل ہے، اس کو ساتھ ساتھ پیرلل، اور یہ صرف بلاول بھٹو زرداری کی بات نہیں، یہ پرائم منسٹر کا، یہ اسٹیٹ آف پاکستان، رائٹ۔ لیکن یہ بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان کے لیے کہ بھارت کو تو کارنر کر دیا، لیکن کشمیر کا معاملہ جو کہیں دب گیا تھا، جس پر شاید اس طرح سے بات نہیں ہو رہی تھی، اب وہ اس وقت مین سٹریم میڈیا پر ڈسکس کیا جاتا ہے۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، مجھے دیے اجازت، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔